بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں صحیح سلامت پیدا کیا ہے، ہمیں ہاتھ دیے، ہمیں قوت گویائی کے لیے زبان دی، ہمیں دیکھنے کے لیے، اور یہ رنگا رنگین، یہ بھری چمک دمک سے بھری دنیا کو دیکھنے کے لیے، اور قدرت کا نظارہ دیکھ کر خدا کی قدرت پر یقین کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آنکھ دی. لیکن چند دن قبل پونا شہر کے مدرسے اور اسکول جامعہ عبداللہ ابن مکتوم میں جانے کا موقع ملا، اور وہاں کے یعنی گونگے بہرے اور آنکھوں سے معذور بچوں کو دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی. عجیب عجیب صلاحیت، ہم سے اچھی کوالٹیز ان کے اندر پیدا ہو رہی ہے، ہم سے اچھی استعداد، لیاقت، صلاحیت ان کے اندر پیدا ہو رہی ہے. خوب اچھے انداز میں قرآن پڑھتے نظر آئے، نعت پڑھتے نظر آئے، اور کمپیوٹر چلاتے نظر آئے، اور یہاں تک کہ میں پہلی مرتبہ دیکھا کہ عربی کی کتابیں پڑھ رہے ہیں، وہ عربی اول، عربی دوم کی کتابیں پڑھ رہے ہیں. عجیب، ماشاء اللہ، بڑا دل خوش ہوا. تو وہ ویڈیوز آپ کے سامنے شیئر کریں گے. کھیلتے نظر آئے، کرکٹ کھیل رہے تھے نابینا بچے، اور فٹ بال کھیل رہے تھے، کچھ فٹ بال کچھ کرکٹ کھیل رہے تھے، کچھ یوں ہی بال لے کے جو ہے باسکٹ بال جیسا بال لے کر کھیل رہے تھے، اور تو اور موبائل چلاتے بھی دیکھا، شاندار. اور دیکھے کہ ہم سے زیادہ ان لوگوں کو موبائل کی نالج ہے، ہم سے زیادہ گہرائی کے ساتھ موبائل یہ چلاتے ہیں. یہ خدا کی ایک نعمت ہے، خدا کا کرشمہ ہے. تو یہ بہت سارے ویڈیوز آپ کے پاس کٹ ٹو کٹ شیئر کریں گے انشاءاللہ اسی چینل پر. آپ دیکھیں یہ ہمارے بچے، تو آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ ہمارے ایریوں میں، محلے میں، ادھر ادھر آپ کو اس طرح کے جو بچے نظر آتے ہیں، تو وہ ان کی صلاحیت کو، ایبلٹی کو آپ ویسٹ مت ہونے دیں، ضائع مت ہونے دیں. یہ ادارہ اپیل کرتا ہے آپ سے کہ ایسے بچوں کو اس ادارے تک پہنچائیں، تاکہ وہ اسکول بھی، ماشاءاللہ اسکول سائنس سب پڑھ رہے ہیں، ساتویں آٹھویں کی کلاس، دسویں کی کلاس میں بچے، میں نے خود دیکھا وہاں پر، ماشاءاللہ. تو اسکول مدرسہ دونوں چیز، انگلش بھی اچھی آتی ہے بچوں کو، اور سارا انتظام بہت اچھا ہے. کھانے میں ہمیشہ دعوت ہوتی ہے، صبح بھی دعوت، شام میں بھی دعوت. صبح بھی ناشتہ ہوتا ہے، اثر بعد بھی ناشتہ ہوتا ہے، بڑا تگڑا. اور جو کپڑے وغیرہ کا سسٹم دھل کر آتے ہیں، سب کچھ، ساری سہولیات ہیں. تو ایسے پیرنٹس سے بھی ریکویسٹ ہے، اور ایسے لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے جنہیں ایسے بچے آس پاس میں نظر آتے ہیں، آپ ایسا کریں، وہاں تک پہنچائے. ہم یہاں پر آپ کو لنک دیں گے، ایڈریس دیں گے، آپ سے شیئر کریں گے، اور آپ خود ویڈیو میں دیکھیں کہ بچے ماشاءاللہ کتنی اچھی زندگی گزار رہے ہیں. اور یہاں پر یہاں ہوتا ہی ہے کہ جب یہ سارے ایک ساتھ ملتے ہیں نا بچے، تو ان کی ایک دنیا بن جاتی ہے. وہ احساس سے، کہتری سے، جو گلٹی فیل ہوتی ہے اس سے باہر نکل جاتے ہیں، اور جو ہے یعنی ٹھانتے ہیں، عزم پیدا ہوتا ہے، کچھ کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. ان بچوں سے ملاقات ہوئی، بات ہوئی، تو وہ کہتے ہیں ہمیں ایسا لگتا ہی نہیں کہ ہم معذور ہیں، ہمیں لگتا ہی نہیں کہ ہم گونگے ہیں، ہمیں لگتا ہی نہیں کہ ہمارے پاس آنکھ نہیں ہے. ماشاءاللہ جو بچے بول نہیں سکتے وہ لکھ کر بات کر رہے ہیں، اشاروں سے ہمیں اشارے سمجھ میں نہیں آتے تو وہ انگلش میں لکھ رہے ہیں، اردو میں لکھ رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، ماشاءاللہ زبردست. یہ چیزیں موبائل میں میسج کر رہے ہیں، لکھ کے باتیں کر رہے ہیں، واٹس اپ ہو رہا ہے، یہ چیزیں. اور بہت اچھا نظام تھا، بہت تربیت کا بھی اچھا نظام ہے، تعلیم کا بھی اچھا نظام ہے. تو آپ ویڈیو دیکھیں، مختلف ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، جو تدریج بتدریج، آہستہ آہستہ، کھیل کے، پڑھائی کے، بچوں کے. اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان اس ادارے کی، اس ادارے تک بچے پہنچائے بھی، اور اس ادارے کی امداد بھی کریں جتنا ہو سکے وہ کریں، تاکہ ایسے بچے جو ہے ان کے اندر کی صلاحیت قوم کے کام آئے. ان کے اندر ایک چیز نہیں ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ دماغی پاور ہم سے زیادہ دیتا ہے ان کو، جو ہے ان کے اندر دماغی صلاحیت، ذہنی صلاحیت بہت زیادہ ہوتی ہے، تو قوم کے کام آنی چاہیے، وہ ملک کے کام آنی چاہیے، سماج کے کام آنی چاہیے. تو اس کے لیے آپ سے التماس ہے کہ یہ دیکھیں آپ، اور ادارے کا خود بھی وزٹ کریں، اور تعاون کریں، لوگوں سے تعاون کی اپیل کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم.
في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم.